جیسے کہ سمی ایک بیٹی ہے 12 سالوں سے اپنے والد کی انتظار میں سمی اور محلب کے 12 سال کی اذیت کسی کرب سے کم نہیں ہے کسی اذیت سے کم نہیں وہ 12 سالوں سے اپنے والد کی انتظار میں ہیں اسی طرح میں ایک لاچار بہن میں 5 سالوں سے اپنے بھائی کے لیے در بدر ٹھوکریں کھا رہی ہوں 5 سالوں سے میں انہی سڑکوں پہ انہی پریس کلبوں کے سامنے کوئٹہ کراچی غربت میں بھی میں پولیس اسٹیشن گئی تھی اپنے بھائی کے ایف آئی آر کے لیے تو پولیس نے صاف انکار کیا کہ ہم اداروں کے خلاف ایف آئی آر نہیں کر سکتے ہوں تو الزام ہے بغاوت کا میں چپ رہوں تو بڑی بے بسی سی ہوتی ہے آج ہم چپ نہیں رہیں گے ہم بولیں گے اور بھبائیں گے دہل بولیں گے یہی جون کا مہینہ تھا اور آج کی تاریخ تھی اور آج سے ڈاکٹر دین محمد بلوچ کو جبری اغوا کیا گیا جب انہیں اغوا کیا گیا وہ سال تھا 2009 یعنی کہ آج سے 12 سال قبل ڈاکٹر دین محمد بلوچ کو زبردستی جبرن اغوا کیا گیا کوئی اہمیت نہیں ہے تو ضرورت ہے صرف سائل و وسائل کی